شما چای نوشیدن را دوست می‌دارید؟ شما چای نوشیدن را دوست می‌دارید؟ آپ کو چائے پینا پسند ہے؟ شما چای نوشیدن را دوست می‌دارید؟ آپ کو چائے پینا پسند ہے؟ شما چای نوشیدن را دوست می‌دارید؟ آپ کو چائے پینا پسند ہے؟ می‌خواهید چای یا آب بنوشید؟ می‌خواهید چای یا آب بنوشید؟ آپ چائے پینا پسند چاہتے ہیں یا پانی؟ چائے یعنی چائے، آب یعنی پانی. می‌خواهید چای یا آب بنوشید؟ می‌خواهید چای یا آب بنوشید؟ آپ چائے پینا چاہتے ہیں یا پانی؟ می‌خواهید چای یا آب بنوشید؟ آپ چائے پینا چاہتے ہیں یا پانی؟ من تشنه هستم. من تشنه نیستم. من تشنه نیستم. من تشنه نیستم. میں پیاسا نہیں. من تشنه نیستم. من تشنه نیستم. میں پیاسا نہیں. من تشنه نیستم. اسے درست کر لیجیے گا. من تشنه نیستم. میں پیاسا نہیں. من تشنه نیستم. میں پیاسا نہیں. این شام چه می‌خورید؟ این شام اس شام. چی کیا؟ این شام چی می‌خورید؟ آج شام آپ کیا کھانا پسند کریں گے؟ این شام چی می‌خورید؟ آج شام آپ کیا کھائیں گے یا آپ شام آپ کیا کھانا پسند کریں گے؟ این شام چی می‌خورید؟ آج شام آپ کیا کھانا پسند کریں گے یا کیا کھائیں گے آج شام؟ آیا شما کافی خوردید؟ آیا شما کافی خوردید؟ کیا آپ نے کافی کھایا؟ آیا شما کافی خوردید؟ کیا آپ نے کافی کھایا؟ کیا آپ نے پیٹ بھر کھا لیا یا آپ نے ٹھیک ٹھاک کھا لیا؟ آیا شما کافی خوردید؟ کافی یعنی کافی. آیا شما کافی خوردید؟ کیا آپ نے پیٹ بھر کھا لیا؟ شما قهوه نوشیدید؟ آپ نے کافی پی؟ شما قهوه نوشیدید؟ آپ نے کافی پی؟ شما قهوه نوشیدید؟ آپ نے کافی پی؟ قهوه کی جگہ آپ کافی بھی استعمال کر سکتے ہیں. شما کافی نوشیدید؟ آپ نے کافی پی؟ من پر بودم و تو؟ من پر بودم و تو؟ میں سیر ہو گیا اور تم؟ یعنی میں نے پیٹ بھر کھا لیا. من پر بودم میرا پیٹ بھر گیا. و تو اور تم؟ من پر بودم و تو؟ میں نے پیٹ بھر کھا لیا اور تم؟ من گرسنه هستم. من گرسنه هستم. میں بھوکا ہوں. گرسنه بھوکا. من گرسنه هستم. میں بھوکا ہوں. من گرسنه هستم. میں بھوکا ہوں. من خوردن می‌خواهم. من خوردن می‌خواهم. میں کھانا چاہتا ہوں. من خوردن می‌خواهم. میں کھانا چاہتا ہوں. من خوردن می‌خواهم. میں کھانا چاہتا ہوں. من نوشیدن می‌خواهم. من نوشیدن می‌خواهم. میں پینا چاہتا ہوں.
من نوشیدن میخواهم. من نوشیدن میخواهم. میں پینا چاہتا ہوں. من نوشیدن میخواهم. میں پینا چاہتا ہوں. من میخورم. من میخورم. میں کھاتا ہوں. من میخورم. میں کھاتا ہوں. من میخورم. میں کھاتا ہوں. شما میخورید. آپ کھاتے ہیں. شما میخورید. آپ کھاتے ہیں. شما میخورید. آپ کھاتے ہیں. او میخورد. وہ کھاتا ہے. او میخورد. وہ کھاتا ہے. او میخورد. وہ کھاتا ہے. آنها میخورند. وہ کھاتے ہیں. آنها میخورند. وہ کھاتے ہیں. آنها میخورند. وہ کھاتے ہیں. ما میخورم. ما میخورم. ہم کھاتے ہیں. ما میخورم. ہم کھاتے ہیں. ما یعنی ہم. ما میخورم. ما میخوریم. ہم کھاتے ہیں. ما میخوریم. ہم کھاتے ہیں. ما میخوریم. ہم کھاتے ہیں. من می نوشم. من می نوشم. میں پیتا ہوں. من می نوشم. میں پیتا ہوں. من می نوشم. میں پیتا ہوں. شما می نوشید. شما می نوشید. آپ پیتے ہیں. شما می نوشید. آپ پیتے ہیں. شما می نوشید. آپ پیتے ہیں. او میں نوشد. او میں نوشد. وہ پیتا ہے. او میں نوشد. وہ پیتا ہے. او میں نوشد. وہ پیتا ہے. ما میں نوشیم. ما می نوشم. ما می نوشیم. ہم پیتے ہیں. ما می نوشیم. ہم پیتے ہیں. ما ہم. ما میں نوشیم. ہم پیتے ہیں. ما میں نوشیم. ہم پیتے ہیں. آنها میں نوشند. آنها میں نوشند. وہ پیتے ہیں. آنها میں نوشند. وہ پیتے ہیں. آنها میں نوشند. وہ پیتے ہیں.